बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। रेडियो फोरम विद जुनेद अंसारी एंड राजा हबीबुल्लाह खान, FM 101.4 मीरपुर, रेडियो आज़ाद जम्मू कश्मीर, रेडियो पाकिस्तान के मकबूल प्रोग्राम में हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। हमेशा की तरह हालात हाज़रा का बर्निंग टॉपिक गर्मा गर्म बहस जारी है, जिस पर गलियों में, बाज़ारों में, घरों में, चौराहों पर हर जगह डिस्कस हो रहा है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के बलदियाती इंतखाबात हो पाएंगे या नहीं। इस हवाले से आज का मौजू है बलदियाती इंतखाबात दावों और अफवाहों के भंवर में। दावे बहुत किए जा रहे हैं कि करवा के छोड़ेंगे 27 नवंबर 2022 को, और अफवाहें ये हैं कि 34,000 सिक्योरिटी एहलकार तलब किए गए थे और वफाकी हुकूमत ने मुल्की सूरत हाल की वजह से फ़िलहाल अभी तक माजरत कर रखी है कि ये सिक्योरिटी एहलकार फ्राहम नहीं किए जा सकते। अब इसी तनाज़र में अपोजिशन जमातें भी जो हैं आज़ाद कश्मीर की ये भी कह रही हैं कि मरहलावार प्लान बी और सी के मुताबिक डिविजनल लेवल पे या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अगर मुख्तलिफ़ अयाम में करवाए जाते हैं इंतखाबात, तो अपोजिशन इसे कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। तो जानते हैं हकीकत क्या है। राय साहब, हकीकत क्या है? जी अंसार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने ये लोग इस वक्त सुनना चाहते हैं और लोगों की, हमारे सुनने वालों की ये फरमाइश थी कि इस पे प्रोग्राम करें और ये जो अवाम है इसे दूर करें। तो जिस तरह के आज का टॉपिक बलदियाती इंतखाबात दावों और अफवाहों के भंवर में, तो अगर दावों की तरफ हम करें जिक्र, तो अभी वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर जनाब तनवीर इलियास खान जो हैं वो मीरपुर आए थे एक शादी की तकरीब में। तो उसमें उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए फरमाया था कि बलदियाती इंतखाबात जो हैं वो मुकर्रर वक्त पर ही होंगे, यानी 27 नवंबर को होंगे। अपोजिशन जो है वो इस तरह फैला रही है और उनका ये भी कहना है कि आज़ाद कश्मीर पुलिस, FC, रेंजर्स, पंजाब पुलिस और फ़ौज की खिदमत जो है वो ली जाएंगी। इसी तरह जो है वो आज़ाद कश्मीर के जो मोस्ट सीनियर वज़ीर हैं ख्वाजा फ़ारूक अहमद, उनका भी यही कहना है। और आज़ाद कश्मीर के मामून खसूसी जो हैं रफ़ीक नियर साहब, उनका भी दावा है कि हर सूरत में जो है वो इंतखाबात करवाए जाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखें अंसारी साहब, तो जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो ये हैं कि आज़ाद कश्मीर की जो पुलिस फ़ोर्स है वो 8,000 से कुछ ज़ायद है, और इसमें से अगर थानों का अमला और जो चौकियों पे जो तैनात होते हैं, फिर इसी तरह कुछ ड्राइवर हैं, क्लरिकल स्टाफ है, वो लोग ड्यूटीज़ हैं, वो निकालें तो 4500 जो है एहलकार बचते हैं। और मेरी एक पुलिस के एक आला अफसर हैं, उनसे बात हुई थी और उनका ये कहना था कि सिर्फ ज़िला कोटली में जो है 12,000 एहलकार हमें चाहिए इंतखाबात करवाने के लिए। तो एक ज़िले में भी जो है इतनी पुलिस से करवाना मुश्किल है। यानी कि अगर हम कैपेसिटी की बात करते हैं तो AJ के अगर अपने वसाइल और अपने पास दस्तयाब सिक्योरिटी एहलकारों की जो फील्ड फोर्स है उसके मुताबिक अगर करवाना चाहे तो एक ज़िले में भी इंतखाबात नहीं करवा सकते। राय साहब, आप ये इशारा कर रहे हैं? जी, तो लेकिन प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर जो हैं उनका कहना है कि मेरी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह जो हैं उन्होंने यकीन दहानी करवाई है कि हम आपको सिक्योरिटी फोर्स जो है मुहैया कर देंगे। और फिर जो रफ़ीक निगर साहब मामून खसूसी इत्तलात, उनका कहना है कि हमारे पास जो है प्लान A, B और C भी जो है मौजूद है, हम हर सूरत में इंतखाबात करवाएंगे। और दूसरी बात अंसारी साहब ये कि जो आज़ाद कश्मीर की वकला बरादरी है और जो अवाम है वो भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट आज़ाद जम्मू कश्मीर के साथ खड़े हैं कि हम, बल्कि अटियाँ जो है ज़िला आज़ाद कश्मीर का, वहाँ पे पब्लिक ने मुजाहरा भी किया है। यहाँ भी वकला के जो इजलास हुए हैं उन्होंने जो है वो हर सूरत में इंतखाबात करवाने का जो है वो अंदिया दिया है। तो देखें आने वाले दिनों में अब वक्त बहुत कम है। राय साहब, एक बात मुझे बताएंगे, ये जो अफवाहों के भंवर में आज़ाद कश्मीर की जो मुतहिदा अपोजिशन है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की मुज़फ़्फ़राबाद में सेंट्रल प्रेस क्लब में। लतीफ़ अकबर साहब, जनाब राजा फ़ारूक हैदर ख़ान साहब और दीगर उनके जो लोग हैं वो मौजूद थे। उन्होंने किस सूरत में इसकी मुखालफत की है? वजह क्या है उसकी? उनका एक तो यह है कि जी हमें जो मरहलावार इंतखाबात हैं वो कबूल नहीं है। फिर उनका ये कहना है कि हम पंजाब और KPK की जो पुलिस है
ان سے، کیونکہ یہ گورنمنٹ جو ہے وہ وہاں پہ پی ٹی آئی کی ہے اور انہیں خدشہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ جانبداری برتی جائے گی، اس لیے انہیں وہ قبول نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں صرف فوج کی نگرانی میں الیکشن قبول ہیں، بس اور دیگر ہمیں قبول نہیں ہے. اچھا، اور یہ جو بات یہاں پہ کہی جا رہی ہے، جو ہمارے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ ایک بات دہرا رہے ہیں بہت زیادہ کہ وفاقی حکومت اور پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کی حکومت، یہ مطلب ان کی آپس میں کوئی ورکنگ ریلیشن شپ اتنا رواں نہیں ہے، اتنا اچھا نہیں ہے، اس وجہ سے یہ گیپ آ رہا ہے. اور یہ بھی بات کہی جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی کو ان انتخابات میں شاید کچھ مارجن حاصل ہے، اس سے بچنے کے لیے اپوزیشن جو ہے وہ پہلو تہی کر رہی ہے کہ نہیں جی ہم نہیں کرنا چاہتے، انتخابات میں نہیں جانا چاہتے. اور تیسری افواہ یہ ہے جو ہم بار بار ڈسکس کرتے رہے ہیں کہ جتنے بھی ایم ایل اے صاحبان ہیں، چاہے اپوزیشن کے ہیں چاہے گورنمنٹ کے ہیں، وہ اپنے اختیارات نچلی سطح پر کونسلر لیول پہ نہیں دینا چاہتے. جی انصار صاحب، میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ جو اتنی تاخیر کے بعد الیکشن اناؤنس ہوئے ہیں، اب دوسری دفعہ، پہلے اگست میں ہونے تھے، شیڈول اناؤنس ہوا تھا، اب دوبارہ شیڈول اناؤنس ہوا ہے 27 نومبر کو رواں ماہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں. تو یہ تاخیری عربے جو ہیں اس کی وجہ سے یہ آج اتنے 3 دہائیاں گزر گئی ہیں. تو اصل وجہ کیا ہے؟ یہ جو 3 باتیں میں نے آپ سے عرض کی ہیں، وہ باتیں انصار صاحب یہ ہوتا ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں انہیں الفاظ کا نام نہیں دیا جا سکتا. پھر یہ ہوتا ہے کہ انسان کا ظاہر ہوتا ہے اور ایک نیت ہوتی ہے، نیت کا بھید صرف اللہ کی ذات بہتر جانتے ہیں. انسان جو ہے وہ ظاہری جو ہے وہ اپنے حرکات سے اور احکامات سے اور کردار سے پہچانا جاتا ہے. تو آپ کی بات یہ درست لگتی ہے کہ نہیں چاہتے ہمارے ممبران اسمبلی یا پالیٹیشین کہ یہ جو اختیارات ہیں یہ گراس روٹ لیول تک جائیں، اور ان کی جو ایک کھڑپینچی ہے یا ان کے پاس جو لوگ آتے ہیں، ظاہر انہیں بھی پھر نمائندوں کو کہنا پڑے گا یار یہ میرا بندہ. مطلب پھر وزیر صاحب جو ہیں وہ کونسلر صاحب کو فون کریں گے کہ سر یہ آپ کے علاقے کا ایک بندہ ہے، یہ میرا ووٹر ہے، تو سر پلیز اس کا مسئلہ حل کر دیں. وزیر صاحب کونسلر سے ریکویسٹ کریں گے. جی ہاں، یہ اس طرح کی صورتحال بنتی ہے. تو یہ بھی ایک وجہ ہے. تو بنیادی طور پہ اپوزیشن اور حکومت جو ہے وہ دونوں جو ہے وہ سپریم کورٹ آزاد جموں و کشمیر کی وجہ سے ان میں سے کوئی بھی یہ نہیں کہتا کہ نہیں الیکشن ہونے چاہیے. ایک بات یہاں پہ کوشچن ہے، جی جی قومی اخبار روزنامہ جموں کشمیر میں جی جی کل یہ سپر لیڈ سٹوری انہوں نے چھاپی ہے، جس کے مطابق انہوں نے یہ دعویٰ کیا، اخبار نے یہ دعویٰ کیا کہ ان کے ذرائع کے مطابق اب جناب الیکشن کمیشن آف آزاد جموں کشمیر خدا نہ خواستہ وہ جناب وہ بھی اب پیر پیچھے کر رہا ہے اور سپریم کورٹ سے میں جانے کا انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ سپریم کورٹ سے کہا جائے کہ دیکھیں جی سیکیورٹی اہلکار نہیں مل رہے، دیکھیں جی وہ جو ہم بات کرتے تھے کہ پہاڑی علاقوں میں برف باری ہو چکی ہے تو اس لیے ہمارے لیے مشکل ہے ان کا انعقاد کرنا، وسائل نہیں ہیں، ظاہر ہے سیکیورٹی اہلکار بھی نہیں ہے، موسم بھی خراب ہے، تو ہمیں مؤخر کرنے کے لیے رہنمائی کی جائے. تو اس پہ الیکشن کمیشن نے شاید کوئی لیٹر تردیدی جاری کیا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں. یہ ذرا سٹوری تھوڑی بتا دیں گے انصار صاحب. اس طرح کہ وہی بات ہے، صحافی جو ہے اس کا کام ہے کہ وہ سٹوری نکالتا ہے اور جو اصل صورتحال ہوتی ہے عوام کو اسے آگاہ کرتا ہے کہ یہ کچھ ہونے جا رہا ہے. اور الیکشن کمیشن جو ہے اس نے بڑی سختی سے تردید کی ہے اخبارات میں. انہوں نے جو پریس ریلیز جاری کی ان کے ترجمان نے کہ ابھی ہمارا کوئی اس طرح کا منصوبہ نہیں ہے. لیکن اگر دوسرا پہلو دیکھیں تو دوسرا یہ ہے کہ اگر فار ایگزامپل بات کرتے ہیں، اگر سیکیورٹی نہیں ملتی تو اس صورت میں یقیناً جو ہمارا الیکشن کمیشن ہے یا حکومت ہے وہ جواب دہ ہے آزاد جموں و کشمیر سپریم کورٹ کو. تو وہ شاید جو ہے ایسے ہی ہوگا بعد میں، لیکن کیونکہ ابھی تک انہوں نے افیشلی رابطہ نہیں کیا. گویا تنویر الیاس صاحب نے بھی جو ان کا کلپ ایک وائرل ہوا ہے سوشل میڈیا پہ کہ وہ اس میں فرما رہے ہیں کہ کچھ بھی ہو، ہمیں اہلکار ملیں یا نہ ملیں، ہمیں کچھ بھی کرنا پڑے، ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں 27 نومبر کو انتخابات کروا کے ہی دم لیں گے. تو اسی طرح الیکشن کمیشن جو ہے سلیریہ صاحب ہیں، عبدالرشید سلیریہ، جسٹس عبدالرشید سلیریہ صاحب چیف الیکشن کمشنر، وہ بھی ہمارے پروگرام میں آپ سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ ہم کروائیں گے. دوسرے جو سردار غضنفر خان صاحب، انہوں نے بھی یہ پچھلے پروگرام میں شرکت کی تھی، انہوں نے بھی کہا تھا جی ہر حالت میں کروائیں گے. گویا
सुप्रीम कोर्ट की ऑर्डर की तौहीन कोई भी नहीं करना चाहता। जी हाँ, अगर तौहीन करेंगे तो नुकसान हो सकता है ना उनको। यकीनन ये जो तो मैंने तो देखा जस्टिस राजा सईद अकरम खान साहब जनाब चीफ जस्टिस, वो तो बड़े आहनी असाब के मालिक हैं, वो तो बड़ी डिटर्मिन्ड है। तो ये अंसार साहब, ये अगर इलेक्शन, हमारी तो ख्वाहिश है, आवाम भी आज़ाद कश्मीर के यही चाहते हैं, वकला बरादरी भी यही चाहती है, और हुकूमत और अपोजिशन जो है वो एक दूसरे पे इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं कि ये जनाब नहीं करवाना चाहते, वो कहते हैं ये नहीं करवाना चाहते। लेकिन ये है कि अब राजा साहब अरबों रुपए खर्च हो चुके हैं अभी तक, मेरी मालूमात है ना, जो जी हाँ। 13,000 से जायद जी जी उम्मीदवारान हैं, जी जी और गुज़िश्ता 1 महीने से जायद अरसा गुजर चुका है, कैंपेन जारी थी, अब तेज़ी आती जा रही थी, ऐसे ही जगह जगह जनाब वो चाय चल रही है, मूंगफली चल रही है, रेवड़ियाँ चल रही हैं, जी बिरयानी भी चल रही है। जी जी, तो राजा साहब खर्चा होता है ना इन चीज़ों पे, यकीनन अल्लाह वास्ते तो कोई नहीं देता। ऐसे ही है। तो चलते हैं जनाब अपने मेहमानान की जानिब, और उनसे पूछते हैं कि आज का टॉपिक आज़ाद जम्मू कश्मीर के बल्दियाती इंतखाबात 27 नवंबर 2022 को जो होना है, ये दावों और अफवाहों के भंवर में है, हकीकत क्या है। जी सामईन, हमारे साथ एक इंतहाई मोतबर शख्सियत, बड़ी शख्सियत, जिनका किरदार करैक्टर जो है मिसाली तौर पर कोट किया जाता है, जनाब चौधरी लतीफ़ अकबर साहब मौजूद हैं, जो कि अपोजिशन लीडर हैं। जनाब चौधरी लतीफ़ अकबर साहब, लोकल बॉडीज़ इलेक्शन के हवाले से आपने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो एक बॉम्ब शेल साबित हुई, जिसमें आपने कहा कि हम मरहलावार इंतखाबात कबूल नहीं करेंगे। सर ये क्या है, पूरी आज़ाद कश्मीर में इस वक्त बहुत बड़ी खबर है ये। सर गुजारिश है कि ये आज़ाद कश्मीर में ये इलेक्शन काफ़ी अरसे के बाद हो रहे हैं, उस पर मैं समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन की पूरे तरीके से तैयारी भी नहीं थी। इनकी वोटर लिस्टों में काफ़ी गलतियाँ हैं, वार्ड बंदियों पे इशू है, और जो 2017 के सेंसस की बुनियाद पे जो उन्होंने वार्ड बंदीज की है वो नोटिफाइड गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान नोटिफाइड किया ना, एक जगह गवर्नमेंट ने नोटिफाइड किया है। किसी ऐसे बंदे को किसी ऐसे नोटिफिकेशन पे उसको उसके वार्ड बंदी करना जो नोटिफाइड ही नहीं है, तो इस वाले से बाज़ का जहाँ पे ऐसा होता है कि वोटर जो है वो ज़्यादा है और आबादी जो है उस इलाके में कम है, तो इस पे हमारे डेफिनेटली तफजात थे। इन तफजात की बुनियाद पे हमने उनसे ये कहा था जी कि आप इनको ठीक करें, लेकिन उन्होंने किया, लगे इसके लिए हम बिल्कुल तैयार हैं। अब इलेक्शन जो हासिल में होने चाहिए, लोगों ने तैयारी की है, लोगों ने इस पर कैंपेन भी लगा दी है काफ़ी सारी, लेकिन उसके लिए जो बुनियादी जरूरत है बाकी चीज़ों के अलावा वो इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वो किस तरीके से सिक्योरिटी फ्राहम करती है। अब ये बात क्या देना कि मरहला वाइज कराएंगे, रीजन वाइज, डिस्ट्रिक्ट वाइज जो इन्होंने तजवीज़ रखी है, तो ये हमें काबिल कबूल। इसके दो वजूहत हैं। जी जी, एक बात है, पहली बुनियादी वजह तो ये है कि ये पूरे आज़ाद में अगर एक दिन ही होते, मुख्तलिफ रीजन के होते हैं, तो उस सूरत हाल के अंदर ये होगा कि एक रीजन के, एक ज़िले के जो इलेक्शन है वो दूसरे ज़िले और दूसरे इलाकों को मुतासर करेंगे। फिर यहाँ पे छोटे छोटे, आपको पता है यहाँ पे बरादरियों के अंदर सब बरादरी के इलेक्शन में लोग इन्वॉल्व होते हैं। इसमें अगर किसी दो बरादरियों की आपस में कोई चौकश हो जाती है तो फिर इट विल सेपरेट ऑल ओवर आज़ाद कश्मीर, उसकी अच्छे नजरिया जो है बराबर नहीं होगी। इसलिए हम चाहते हैं कि इलेक्शन जो है वो एक ही दिन में फोर्स के जरिए रिजल्ट की, अगर आपका फोर्सेज नहीं है, फोर्स को बुलाए, अगर वो भी नहीं है तो फिर आप उस पर देख लें आप कैसे इसको मैनेज कर सकते हैं। कि ये जो इलेक्शन है, जी जी, ये जो इलेक्शन है, जी जी, इलेक्शन पे जो है ये लोग जो है बहुत बुरे तरीके से इन्वॉल्व होते हैं, और इसमें छोटे छोटे इनके जो होते हैं वो अपने इश्यूज होते हैं वो इन्वॉल्व उसमें, तो फिर में ये मरने मारने में तो जनरल इलेक्शन में शायद लोग हमारे लिए इतना पे नहीं लेते, ना इतना एक दूसरे के खिलाफ जिद करते हैं। इस इलेक्शन में क्योंकि लोगों की अपनी ज़ात इन्वॉल्व होती है, हर एक विलेज लेवल पे, हर वार्ड लेवल पे, जिला कौंसिल लेवल पे, यूनियन कौंसिल लेवल पे, इसमें समझता हूँ कि ज़्यादा वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ज़्यादा खतरनाक हो सकती है। तो इसलिए हमने ये कहा था कि इसको एक दिन करवाएं, जब भी करवाएं की बिल्कुल तैयार है। जनाब चौधरी लतीफ़ अकबर साहब, इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ये भी एक खबर फ्लैश हुई नेशनल मीडिया के ऊपर कि बल्दियाती इंतखाबात से पहले तहरीके अदम एतमाद भी जो है वो असम्बली के अंदर आ सकती है। तो जनाब चौधरी लतीफ़ अकबर साहब कुछ रहनुमाई फरमाएंगे? बिल्कुल आ सकती है जी, अब देखते हैं, सभी दोस्तों से मशवरे जारी है, और अगर इलेक्शन होते हैं या नहीं होते इस पर बात है, लेकिन जो ये हमारे पास नंबर तो पूरे हैं, सिर्फ टाइमिंग की बात है, उस पर सारे दोस्तों के मशवरे टाइमिंग के एतबार से हम उसको वोटर पेश करेंगे। जनाब चौधरी लतीफ़ अकबर साहब, यहाँ पर राजा हबीबुल्लाह खान साहब आपसे एक सवाल करेंगे, सीनियर तजियाकार। जनाब चौधरी लतीफ़ अकबर साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी राजा साहब, अस्सलाम।
جو لطیف اکبر صاحب بحیثیت اپوزیشن لیڈر اور دیگر بھی جو سیاسی جماعتیں ہیں آپ ان کو ایڈ کرتے ہیں, اگر آزاد کشمیر کو فیڈرل سے جو ہے وہ سیکیورٹی نہیں ملتی, ویسے تو وزیر اعظم آزاد کشمیر کا کہنا ہے کہ پنجاب پولیس اور ایف سی جو ہے اور رینجرز اور فوج کی خدمات اب لے رہے ہیں, لیکن اگر سیکیورٹی نہیں ملتی تو کیا صورتحال پیدا ہوگی؟ اپوزیشن جو ہے اس کا جو ہے وہ متفقہ طور پہ کیا رد عمل آئے گا؟ نہیں, ہم نے تو یہ فیصلہ کیا کہ ہم الیکشن محسوس میں جائیں گے, لیکن اگر سیکورٹی نہیں مہیا کر سکتے تو پھر جو بھی کیجویلٹیز ہوگی, جو بھی حالات پیدا ہوگی, اس کی ذمہ داری الیکشن کمیشن پہ اور بالخصوص گورنمنٹ پہ جو ہے وہ عائد ہوگی. جناب چودھری لطیف اکبر صاحب, اس وقت پورے آزاد کشمیر میں پوری دنیا میں آواز جا رہی ہے جو یہ نیگیٹو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا پہ کہ خدا نخواستہ اپوزیشن چونکہ یہ الیکشن جیت نہیں سکتی اس لیے اس سے بھاگ رہی ہے, اگر آپ اس کا جواب دینا چاہیں تو ہمارا یہ پلیٹ فارم حاضر ہے سر. یہ آپ ان کے جو سینئر موسٹ وزیر ہیں ان کا اگر آپ نے کل اسٹیٹمنٹ پڑھی ہو تو اس نے یہ کہا جی کہ اگر فورسز مہیا نہ کیے گئے تو ہم الیکشن جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے, تو پھر یہ ہم پہ الزام کیسے لگاتے ہیں؟ یہ خود الیکشن سے بھاگ, ان کے وزراء جو ہے خفیہ طور سے ہماری لیڈرشپ کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں, کہتے ہیں جی آپ مجبور ہیں, آپ کچھ کریں الیکشن فورس. ہم نے کہا ہم نہیں کرواتے, آپ الیکشن کروائیں, اور یہ ذمہ داری حکومت کی کہ سیکورٹی فورسز مہیا کرے, اور ہم آپ یہ چاہتے ہیں کہ 27 اگست کو الیکشن ہونی چاہیے. جناب چودھری لطیف اکبر صاحب, بڑی مہربانی, آپ کی صحت بھی خراب ہے, اللہ آپ کو صحت دے, آپ نے وقت دیا, بڑی مہربانی آپ کی. جی رائے صاحب, یہ اس وقت چودھری لطیف اکبر صاحب ان کی طبیعت بھی تھوڑی خراب تھی اور وہ بری طرح مصروف بھی تھے, پھر بھی انہوں نے وقت دیا اور بہت ساری خبریں وہ دے گئے ہیں. ون بائی ون کیا آپ تجزیہ کریں گے؟ جی انصار صاحب, اس میں ایک تو جو ہے وہ الیکشن کے حوالے سے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم ویلنگ ہیں جو ہے الیکشن ہونے چاہیے آزاد کشمیر کے اندر, لیکن ایک تو انہیں مرحلہ وائز جو ہے وہ الیکشن وہ قبول نہیں ہے, پھر فوج کی نگرانی میں ہونے چاہیے, ان کا یہ مطالبہ ہے. اور دوسرا جو بڑی بات یہ ہے کہ اگر سیکورٹی مناسب نہیں ملتی تو ایسی صورت میں اگر کوئی کسی کی جان جاتی ہے لڑائی جھگڑے کی صورت میں تو وہ اس کا انہوں نے کہا کہ یہ الیکشن کمیشن اور حکومت آزاد کشمیر پہ جو ہے وہ ایف آئی آر کٹے گی کہ انہوں نے جو ہے وہ انتظامات جو ہیں وہ نہیں سنبھال سکے. تو یہ بنیادی یہ بات ان کی کیا درست ہے کہ جنرل الیکشن میں لوگ اتنے جذباتی نہیں ہوتے جتنے یہ جو صاحب یہ جو الیکشن ہے نا وہ بلدیاتی الیکشن ہے, یہ میں نے پہلے بھی اپنی زندگی میں دیکھے جو یہاں ہوتے رہے ہیں. یہ بیسکلی جو جتنا چھوٹی سطح کا الیکشن ہوتا ہے نا اس میں اتنی زیادہ کمپٹیشن ہوتا ہے, اتنا ہی زیادہ وہ مشکل ہوتا ہے. تو یہ ہر گھر میں, ہر گلی میں, ہر محلے میں یہ الیکشن لڑا جائے گا. ایک ایک گھر میں لوگ تقسیم ہیں, تو وہ یہاں بہت زیادہ جو ہے وہ لڑائی جھگڑے کے امکانات ہوتے ہیں ان الیکشن میں. تو اس کے لیے سچی بات ہے ہمارا جو ایک کنسیپٹ ہے یا یہاں کا یا کہیں بھی دیکھیں پاکستان میں بھی لوگ فوج کا دل سے احترام کرتے ہیں, اگر پیار کرتے ہیں. جی کشمیر میں تو عشق کرتے ہیں لوگ فوج سے. تو یاد نہیں وہ جو ابھی نندن کو پکڑا تھا وہ جس کو چائے پلائی تھی, تو ہمارے جو سول وادی آپ نے مجھے بتایا تھا کہ انہوں نے فوج والے بھائیوں کو وہ پکڑ کے اس نامناسب آدمی کو فوج کے حوالے کیا تھا اس کی خاطر تواضع کر کے. تو ہمارے جو لوگ ہیں وہ فوج کا احترام کرتے ہیں اور اس احترام کی وجہ سے گڑبڑ کے اندیشہ کم ہے جب وہ موجود ہوں گے, مطلب فوج کی بات مان لیتے ہیں. جی مان لیتے ہیں. تو باقی پولیس جو ہے وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے, لیکن پولیس کی موجودگی میں ہونا یا نہ ہونا عام لوگوں کے لیے اس طرح کے انتخابات اور بلدیاتی انتخابات کی صورت میں جو ہے وہ. دوسری خبر جو دی ہے انہوں نے کہا کہ ہم جائیں گے تو ضرور بائیک آؤٹ نہیں کریں گے اگر الیکشن ہوتے ہیں تو. یہ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس میں انصاری صاحب بائیک آؤٹ الیکشن کرنا تو کسی بھی صورت جو ہے وہ مناسب نہیں ہے, اور جو صحیح جینون پالیٹیشین ہے وہ اجتناب کرتے ہیں, کیونکہ بائیکاٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایک دوسری جو آپ کی سیاسی مخالف جماعت ہے اسے آپ نے واک کور دے دیا ہے, انہیں کھلا دے دیا راستہ, یک طرفہ طور پہ وہ الیکٹ ہو جائیں اور پھر یہ 4 سال کے لیے غالباً الیکٹ ہوتے ہیں. تو یہ اپنے ہاتھ خود کاٹنے والی بات ہوتی ہے. جی خود کاٹنے والی بات ہوتی ہے. تیسری خبر جو انہوں نے دی ہے, جب میں نے ان سے پوچھا ہے کہ سوشل میڈیا پہ پی ٹی آئی کے ظاہر پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ونگ کافی اسٹرانگ ہیں, تو ان کی طرف سے پروپیگنڈا آ رہا ہے کہ چونکہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی, یہ ان کا کہنا ہے, ہم نہیں کہہ رہے, سوشل میڈیا پہ وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ یہ الیکشن ہار رہے ہیں بلدیاتی الیکشن اور پی ٹی آئی جیت رہی ہے, تو اس وجہ سے یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. انہوں نے خبر دی ہے کہ خواجہ فاروق صاحب جو سینئر وزیر ہیں آج کل, وہی سینئر موسٹ سینئر موسٹ ایک ہی ہوتا ہے, تو وہ انہوں نے کل یہ بیان دیا ہے کہ سیکورٹی فورسز نہ ہوئے تو الیکشن نہیں ہونے چاہیے. جی انصاری صاحب
ظاہر ہے پھر ممکن نہیں ہے سیکورٹی فورسز کے موجودگی کے بغیر الیکشن کروانا جو ہے وہ. تو لطیف اکبر صاحب نے شگفتہ انداز میں پھر کہا ہے کہ بتائیے بھاگ ہم رہے ہیں کہ بھاگ وہ رہے ہیں. جی لیکن اور دو جانب سے انصاری صاحب یہی اپوزیشن جو ہے گورنمنٹ پہ الزام عائد کر رہی ہے اور گورنمنٹ جو ہے وہ اپوزیشن پہ الزام عائد کر رہی ہے کہ یہ فرار جاتے ہیں. اور ہم صحافی تو چاہتے ہیں الیکشن ہو کے رہے، ہمارے تو کتنے لوگ خود الیکشن میں کھڑے ہو گئے ہیں. جی الیکشن ہر صورت میں ہونے چاہیے اور سیکورٹی کا بھی انتظام ہونا چاہیے. ایک ہر انسان کی جان، مال، عزت، اس کا احترام، اس کا تقدس کی حفاظت، یہ ہر چیز سے اعلیٰ عرف ہے. رائے صاحب ایسے ہی ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے. ایک انسان کی جان، مال، عزت قیمتی ہے. تو لیں جی، آپ نے چودھری لطیف اکبر صاحب جو کہ اپوزیشن لیڈر ہیں، جن کی سربراہی میں پریس کانفرنس ہوئی سینٹرل پریس کلب مظفر آباد میں، انہوں نے ان سائڈ سٹوری بتا دی ہے ساری کہ وہ کیوں اس چیز کے خلاف ہیں. ایک تو حلقہ بندیوں کی بات کی، حد بندیوں کی بات کی، سینسس کی بات کی، آبادی کے تناسب سے جو کہ آبادی بڑھ چکی ہے اور ووٹس بڑھ چکے ہیں، اس حساب سے جو کوئی تفاوت آ رہا ہے، ڈفرینس آ رہا ہے، اس حوالے سے انہوں نے جو اپنی جو ریزرویشنز ہیں وہ یہاں پہ رکھی ہیں. فیصلہ آپ عوام نہیں کرنا ہے کہ کس کی بات میں کتنا دم ہے. ریڈیو پاکستان، ریڈیو آزاد جموں کشمیر، FM 101.4 میرپور کے مقبول پروگرام ریڈیو فورم ود جنید انصاری اینڈ راجہ حبیب اللہ خان کا آج کا موضوع ہے آزاد جموں کشمیر کے بلدیاتی انتخابات 27 نومبر 2022 افواہوں اور دعووں کے بھور میں، اور حقیقت کیا ہے. چلتے ہیں اگلے مہمان کی جانب. جی سامعین، ہمیں سابق وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر، انتہائی معتبر و سنجیدہ شخصیت جناب عبدالقیوم نیازی صاحب نے جوائن کیا ہے. جناب عبدالقیوم نیازی صاحب، آپ کیا کہتے ہیں یہ جو بلدیاتی انتخابات، لوکل باڈیز انتخابات 27 نومبر 2022 کے اعلان کیے گئے ہیں، ہم کئی مہینوں سے یہ اپنے سامعین کو ریڈیو پاکستان پہ پوری دنیا میں بتا رہے ہیں، ریڈیو آزاد کشمیر کے اس پلیٹ فارم سے، کہ یہ عبدالقیوم نیازی صاحب کی کوشش کی وجہ سے ممکن ہو پائے. 31 سال بعد آپ سے پہلے بھی مجاہد اول سردار عبدالقیوم خان مرحوم آپ ہی کے ہم نام تھے جنہوں نے آخری الیکشن کرائے تھے. تو سر جی، اب کیا موجودہ صورتحال ہے، یہ ہو پائیں گے کہ نہیں؟ دیکھیں جی، ایک تو یہ تھا کہ یہ ایک قصہ پرانا ہو گیا الیکشن کا. 30-31 سال ہو گئے اس کو. پی ٹی آئی کی جب حکومت آئی، خان صاحب مرکز میں تھے، میں اس وقت آزاد کشمیر میں پرائم منسٹر تھا، تو ہم نے ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ سے میں نے ان سے منظوری لی اور یہ الیکشن اللہ کے فضل و کرم سے مئی میں ہو جانے تھے. لیکن بدقسمتی سے اپریل میں حکومت سفل ڈاؤن ہو گئی اور آگے ترجیحات اپنی ہوتی ہیں. پھر وہ جس نے ماڈل تیار کیا ہوتا ہے، وہ جو بانی ہوتا ہے تو اپنے ہاتھوں سے اور اپنے آفس سے تیار کیا ہوتا ہے، وہ دوسرے نہیں اس کو اس طریقے سے چلا سکتے ہیں، نہ سمجھ سکتے ہیں. تو یہ تھا کہ ہماری پی ٹی آئی کی حکومت کا تسلسل ہی ہے، پی ٹی آئی کی حکومت ہے اور پرائم منسٹر اس معاملے میں جو ہے وہ مخلص بھی ہیں، لیکن شاید ان کو کوئی اس طرح کا تجربہ نہیں ہے کہ یہ اس کے لیے کون سے وسائل چاہیے اور کون سے حالات ہونے چاہیے. یہ بلدیاتی الیکشن مشکل الیکشن ہے، اس میں خواتین کا زیادہ رول ہوتا ہے. جب تک آپ کی سیکورٹی مکمل نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے، تو یہ مشکل ہو جائے گا. وہ دنگا فساد بڑی شکل اختیار کر سکتا ہے. تو اس ایسے حالات میں اگر مکمل سیکورٹی نہیں ہوگی تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیا بنے گا. لیکن الیکشن ہونے چاہیے، حکومت مخلص ہے. اب سیکورٹی کا معاملہ مختلف اداروں کے ساتھ مل جل کے ہوتا ہے، وہ کوئی حکومت ہی نہیں کرتی اپنے طور پر. اب حکومت کی انڈرسٹینڈنگ کتنی ہے ان اداروں سے، یا وہ ادارے کتنی حکومت کو سپورٹ دے سکتے ہیں یا رسپانس دے سکتے ہیں، یہ اس کا مجھے علم نہیں ہے. جناب سردار عبدالقیوم خان نیازی صاحب، ہم نے دیکھا ہے کہ آپ نے یونین کونسل سطح سے گراس روٹ لیول سے سیاست شروع کرتے ہوئے ریاست کے سب سے اعلیٰ عہدے تک اللہ پاک نے آپ پہ مہربانی کرتے ہوئے، نیک والدین کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ پاک نے آپ پہ کرم کیا، آپ پہنچے اور آپ نے اپنے اس عہدے کی توقیر کو، تعظیم کو نہ صرف برقرار رکھا بلکہ اس میں اضافہ کیا اپنے عمل سے، صرف لفظوں سے نہیں.
एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स। लेकिन हमारे सरदार तनवीर इलियास खान साहब शायद सियासी नातजुर्बाकारी है, काफ़ी सारी बातें उनसे ऐसी सरजद हो गई हैं या करवाई गई हैं जिसकी वजह से आपकी पार्टी का इमेज जो है वो टॉर्निश हुआ है किसी हद तक। वो उसमें गैर संजीदगी और लाउबालीपन की शिकायतें लोग करते हैं मुबैना तौर पे। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं पार्टी पॉलिसी का पाबंद हूँ। मैं वो शख्स हूँ जुनैद साहब कि जिसको हुकूमत से निकाला गया। मैं डी-नोटिफाई हुआ, लेकिन मैंने वोट पीटीआई को दिया, इमरान खान के उम्मीदवार को दिया। अब जो हालात हैं दरमियान में या जो भी कुछ हुआ वो मैं नहीं डिस्कस करता। इसी तरह मैं ये भी नहीं डिस्कस कर सकता, लेकिन इतनी बात मैं जरूर कहूँगा कि लोग बैठे हुए हैं, ये सारी चीजें देख रहे हैं और एक वक्त ऐसा आएगा कि ये पीटीआई कहीं नहीं और इसका ग्राफ कहीं नहीं जाएगा। ये ऐसा है कि मौसम सर्दियों में दिन जो है वो छोटे होते हैं और गर्मियों में लंबे हो जाते हैं, और इसी तरह उनकी रातों की भी पोजीशन यही होती है। और ये है कि हमारे यहाँ एक कल्चर है पॉलिटिक्स का जो कि आज़ाद कश्मीर में उस कल्चर नहीं लाना चाहिए था, नहीं होना चाहिए था। मेरा सिर्फ इस पर इख्तिलाफ है कि आज़ाद कश्मीर का तशख्खुस जो है कुर्बानियों पर है, वो शोहदा की कुर्बानियाँ हैं, वो गाजियों की कुर्बानियाँ हैं, वो नस्ल दर नस्ल लोगों ने आप भी कश्मीरी कुर्बानियाँ दे रहे हैं। यहाँ कोई चीज हमें किसी भी हुकूमत तो के नहीं करती कि वो ऐसे पैदा करके उन शोहदा की जो है वो रूह को नाराज करे और उन बुजुर्गों की रूहों को नाराज करे जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं और आज भी लोग कश्मीर के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं। मेरी बात ये है कि ये कोई ऐसा किस्सा नहीं है कि जहाँ एक ऐसी हुकूमत है जो एंजॉय करे, जो अपना मर्जी से काम करे, जो मर्जी से मुखालफत करे, जो मर्जी से हिमायत करे। कश्मीर का फेस क्या है, यहाँ घूम के जो है ना वो काम रखना पड़ता है। यहाँ एक दूसरे से मुखालफत के बावजूद अंडरस्टैंडिंग रखनी जरूरी है। मैं पिछले दिनों अपोजिशन का शुक्रिया अदा करता हूँ और वहाँ में मौजूद था प्रेसिडेंट कायम उन्होंने एम्बेसडर अमेरिकन आया तो सारे अपोजिशन पार्टियों के लीडर, अपोजिशन और हुकूमती अरकान वहाँ बैठे मिल के तो उन्होंने उस मीटिंग को कंडक्ट किया। तो अपना वो बड़ा अच्छा एम्बेसडर को तासर लेके गया। तो ये तासर पाकिस्तान में हो या ना हो, लेकिन आज़ाद कश्मीर में ये इंतहाई जरूरी है तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए। और मैं यही तलकीन करता रहता हूँ कि हर हुकूमत को तहरीक आज़ादी कश्मीर की बुनियाद पर यहाँ इक़दाम करने चाहिए और इक़दाम उठाने चाहिए। जनाब सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी साहब, मैंने आपका जो टेलीविज़न के लिए इंटरव्यू किया था वो उसके मुख्तलिफ क्लिप्स जो हैं वायरल हैं, पूरी दुनिया में कश्मीरी उसको देखते हैं, जिसमें आपने मेरे बड़े मुश्किल सवालों के ऐसे तदब्बुर से जवाबात दिए थे, जिसमें आपने बरादरीज़म की भी नफ़ी की थी, जिसमें आपने हेट स्पीच की भी नफ़ी की थी, जिसमें आपने यहाँ पर सियासत के अंदर अदब, एहतराम, रवादारी और एक दूसरे को बर्दाश्त करने का मैसेज दिया था। लेकिन आप देखते हैं जब पुराने बुजुर्ग हमारे, जिनसे हमारी भी न्याज़मंदी शागिर्दी रही, मुजाहिद अव्वल सरदार अब्दुल क़य्यूम खान मरहूम, जनाब गाजी मिल्लत सरदार इब्राहीम खान मरहूम, जनाब चौधरी गुलाम अब्बास मरहूम, जनाब KH खुर्शीद मरहूम, इतने बड़े बड़े कद आवर लोग, बड़ी शख्सियात जिनकी वैल्यू थी, जिनकी बात का लोग मान रखते थे, उनके मुकाबले में आजकल जो असम्बली में माहौल है, जो हम सुनते हैं, देखते हैं, हमारी नई नस्ल इससे क्या मैसेज ले रही है सर? देखें, मेरी एक स्पीच है असेंबली की, 2 स्पीच है, वो निकलवा लें और नई नस्ल उसको सुने देखे। मैं परेशान हूँ आज के हालात से, लेकिन मैं ऐसा परेशान नहीं हूँ कि ये हालात ठीक नहीं हो सकते। इनको ठीक किया जा सकता है और जो हमारे इख्तिलाफ ने विरसा छोड़ा हुआ है इज्जत, एहतराम का और रियासती शख्स का, उसको हमें हर सूरत बाहर रखना है। कुछ वक्त में पहले भी आपको पिछले सवाल में भी जवाब दे चुका हूँ
کہ ہم ان چیزوں سے بالکل علیحدہ رہ کے آزاد کشمیر میں کوئی اس طرح کی صورتحال پیدا نہیں کر سکتے جس کا تقاضا یہ خطہ کرتا ہے. یہ خطہ جو ہے رواداری، امن، عاشقی اور ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا درس دیتا ہے. وہ اس لیے کہ اس سے تحریک آزادی کشمیر کو تقویت ملتی ہے اور اس سے ہمارے دیگر اداروں کو بھی تقویت ملتی ہے، اس سے ہماری حکومت کرنے والوں کو بھی تقویت ملتی ہے، اس سے جو ہمارے اپوزیشن کرنے والے ان کو بھی تقویت ملتی ہے، اور اس تقویت سے اور اس یکجہتی سے ہمارے جو دشمن ہیں ان پر اثرات مرتب ہوتے ہیں اور وہ مرتب ہونے چاہیے. اس پر ہمیں غور کر کے تو اس خطے کی مخصوص پوزیشن کی بنیاد پر آگے چلنا چاہیے. یہ سب کے لیے میں کہتا ہوں، چاہے وہ حکومتی بینچز پر ہیں یا اپوزیشن میں ہیں یا عام ہماری پبلک ہے، کہ ان حالات میں ہمیں ریاستی تشخص جو ہے اس کو ہر صورت قائم رکھ کے ہمیں آگے چلنا چاہیے، تاکہ جن مقاصد کے لیے یہ حکومت بنی ہوئی ہے وہ مقاصد ہم اچیو کریں. یہ کوئی باقاعدہ اس طرح کی حکومت نہیں ہے، کوئی ریاست نہیں ہے باقاعدہ، نہ کوئی صوبہ ہے باقاعدہ، اور نہ یہ ملک ہے وہ باقاعدہ. یہ جو ہے میں اس کا ایک عبوری ایک آئین کے تحت ایکٹ 1974 کے تحت یہ حکومت ہے اور یہ مخصوص حالات کے لیے ہے، تحریک آزادی کشمیر کے لیے ہے اور ریاست کے بسنے والے لوگوں کے لیے آسانیوں کے لیے ہے، نہ کوئی مشکلات کے لیے ہے اور نہ ہی ریاست میں بسنے والے لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کرتی ہیں، اور نہ ہی جو ہمارا مین ہمارے اطراف سے لے کے آج تک جن کا آپ نے نام لیا جن لوگوں نے ہمیں درس دیا ہے، جو کہ ہم ان کا حیثیت نہیں رکھتے، ان کا اسٹیٹس نہیں رکھتے، ان کی سوچ نہیں رکھتے، لیکن کم از کم اگر انہی ہی کی باتوں کو لے کے آگے چلیں تو پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو حکومتیں ہمیں دیکھ رہی ہیں، جو مخالف ہمیں دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے ہم جو ہے نا مخالفین کے لیے آسانی نہ بنے اور جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کے لیے مشکل نہ بنے. جناب سردار عبدالقیوم خان نیازی صاحب یہاں پر روزنامہ جنگ اور جیو نیوز کے سینئر تجزیہ کار راجہ حبیب اللہ خان آپ سے بات کریں گے. سردار صاحب، ایسے وقت میں کہ جب آزاد کشمیر کے جو بالائی اضلاع ہیں نیلم، لیپا اور حویلی میں برف باری شروع ہو چکی ہے اور جو سیکیورٹی فورسز کی جو فراہمی ہے وہ بھی ابھی صورتحال واضح نہیں ہے، آپ اپنے وسیع سیاسی تجربے کی روشنی میں کیا سمجھتے ہیں کہ پرامن انتخابات کا انعقاد ممکن ہے؟ میرے خیال سے جب تک ہمیں مکمل سیکیورٹی نہیں ملتی تو یہ انتخابات مشکل ہیں، یہ پرامن نہیں ہو سکتے. دنیا میں ایک موسمی تبدیلی آ چکی ہے تو قبل از برف باری بھی بعض جگہوں پر ہو گئی ہے، وہاں مشکلات ہیں اور ان مشکلات کے لیے آپ یہی کہہ سکتے ہیں کہ وہاں الیکشن ضرور ہو جانا چاہیے. سیکیورٹی اگر ہو تو مشکلات میں یہی ہے کہ ریشو جو ہے پولنگ کی وہ کم ہوگی، لیکن یہ ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ان چیزوں کو ارتباط میں لے جائیں اور اس کا نقصان ہوگا ریاست کے لیے، ریاست کے لوگوں کے لیے. اب سچی بات ہے لوگوں نے اخراجات کر لیے، لوگوں نے ناراضگی مول لے لی. اگر آپ ان چیزوں کو لیٹ کر جائیں گے اور پھر وہ چیزیں رپیٹ ہوتی رہیں گی اور دشمنیوں میں چلی جائیں گی. تو میرا یہی ہے کہ یہ ہو جائے اور سیکیورٹی کی موجودگی میں ہونا چاہیے. جناب سردار عبدالقیوم خان نیازی صاحب، وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم خان نیازی صاحب آپ رہے. تنویر الیاس خان صاحب نے کہا جی کہ ہم پاک آرمی، رینجرز اور کے پی اور پنجاب کی جو پولیس ہے ان سے سیکیورٹی اہلکار لینے کی درخواست کریں گے، لیکن چیف الیکشن کمشنر صاحب بھی ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک ہوئے، جسٹس سلہریہ صاحب اور غضنفر صاحب. ان کا یہ بتانا تھا کہ اس کے لیے بھی وفاقی حکومت ہی ذمہ داری ادا کرے گی، انہی کو لیٹر لکھنا پڑے گا، وہ اجازت دیں گے تو یہ کام ہو پائے گا. سر تھوڑی رہنمائی کر دیں اس حوالے سے. دیکھیں، رولز آف بزنس کے تحت ہم وفاق کے بغیر ڈائریکٹ، آپ میں نے اس لیے کہا تھا کہ آپ ذرا باہر نکل گئے، تو ہم وفاق کے بغیر کسی صوبے سے بھی نہیں منگا سکتے ہیں ڈائریکٹ. رولز آف بزنس میں ہے کہ ہم وہ وفاق کو لکھتے ہیں، وہ سیکیورٹی مہیا کرتے ہیں. وہ آرمی کو لکھیں،
वो किसी सूबे की किसी फोर्स को लिखे, लोकल को, या ये है कि वो अपने तौर पर मसलन जिस तरह ये भी कहा गया कि डिवीजन वाइज करके ये कहेंगे कि हमारे पास नहीं है, तो ये डिवीजन वाइज करके तो कोई इस तरह कर सकते हैं, लेकिन ये सारा कुछ रूल्स ऑफ बिजनेस के तहत है। हो सकता है इससे बाहर हम डायरेक्ट किसी सूबे से और मरकज की तारीफ के बगैर नहीं कुछ भी कर सकते, ना दे सकते हैं ना दे सकते हैं। एक आखिरी सवाल है, अभी आपके साथ प्रोग्राम में लतीफ़ अकबर साहब, चौधरी लतीफ़ अकबर साहब भी शरीके गुफ्तगू हैं। लतीफ़ अकबर साहब ने से मैंने सवाल किया है कि आपने जॉइंट अपोजिशन ने मरहलावार प्लान बी और सी डिविजनल सतह पर या ज़िली सतह पर मरहलावार इंतखाबात करवाने की मुखालफत की है शिद्दत के साथ, और मैंने कहा कि आपने साथ ही ये भी वहाँ पे ख़बर फ्लैश की कि इंतखाबात, बल्दियाती इंतखाबात से पहले भी जो है ये तहरीक अदम एतमाद आ सकती है। सर, अगर आप इस पे कोई बात कहना चाहते हैं तो हमारा फोरम हाजिर है। देखिए, मैं चीज़ों का खासा तजर्बा रखता हूँ, मैं अपने तजर्बे के लिहाज से ही बात करूँगा, चाहे किसी को अच्छी लगे या बुरी लगे। जब इस तरह की कोई चीज़ पैदा हो तो फिर ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर का काम है, इलेक्शन कमीशन का काम है कि वो अपोजिशन और हुकूमत को बैठा के, और नहीं बल्कि अपोजिशन नहीं, मैं कहता हूँ सारी जमातों को बैठा के तो इस पर कंसेंसस से फैसला करें कि आया डिवीजन वाइज शायद सबके तहफ़्ज़ात हों, लेकिन मजबूरी अपनी जगह है, हुकूमत के भी तहफ़्ज़ात हों और फिर अपोजिशन के भी होते हैं, दीगर जो पार्टियां बाहर हैं उनके भी हैं। तो इसमें ये है कि ये मशवरे के बगैर कोई काम अच्छा नहीं है, रियासत के मफाद में मशवरा है। यहाँ पे मैं चाहूँगा सर आखिरी बात आपसे ले लूँ, गाजी मिल्लत सरदार इब्राहिम खान मरहूम के जो बेटे हैं सरदार फारूक इब्राहिम खान, वो खालिक हकीकी से जा मिले, सरदार खालिद इब्राहिम के भाई थे वो। इस हवाले से रेडियो भी हम सब लोग सोगवार हैं, तमाम कश्मीरी। इस हवाले से मैं चाहूँगा आप मैसेज दे दें। देखें जी, मैं ताज़ियत के लिए वहाँ गया, गाजी मिल्लत के घर, वहाँ उनके मज़ार पर पहले हाजिरी दी, फिर खालिद इब्राहिम साहब मरहूम मकबूर और फारूक साहब मरहूम के कब्र पर वहाँ भी फातिहा की, और उनके घर बैठ के फारूक साहब के बेटे से भी ताज़ियत की। ये एक बड़ा ख़ानदान है गाजी मिल्लत का। गाजी मिल्लत बड़ा किरदार थे, जो कि उनका किरदार वाज़ेह हुआ तहरीक आज़ादी कश्मीर के दौरान, और फिर उन्हें बानी होने का सदर का भी एजाज़ हासिल हुआ, और फिर उन्होंने मुख्तलिफ औकात में रियासत में, चाहे वो अपोजिशन में थे चाहे वो हुकूमत में रहे, हुकूमत की एक डिसिप्लिन पूरी जिंदगी में उन्होंने रखा, हुकूमत की रहनुमाई भी करते रहे, और खुद भी उन्होंने एक शफाफ हुकूमती जिम्मेदारियां अदा की हैं। तो इसमें मैं इतना ही कहूँगा कि उनके खानदान में उनके कश्मीर चिराग का इस दुनिया से जाना एक अलग सदमा तो उस घर के लिए तो है, मैं समझता हूँ बिलखुसूस जिला पुंछ और बिलुम सारे आज़ाद कश्मीर के लिए भी एक सदमे का बायस है और एक लॉस हुआ है। अल्लाह ताला इसका नियामत अजर अता फरमाए। जनाब सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी साहब, साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, आपने हमें अपना इंतहाई कीमती वक्त दिया, हमारी रहनुमाई की, तसीह भी की। आपको आइंदा भी हम ज़हमत देते रहेंगे। आपके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया सर। जनाब राजा हबीबुल्लाह खान साहब क्या कहते हैं? सरदार अब्दुल क़य्यूम खान नियाज़ी साहब ने जितनी बातें की हैं, बहुत संजीदा आदमी हैं जी जी, और इससे आपने जो अखज़ किए हैं नताइज ज़रा काइंडली नहीं, बड़े उन्होंने सुनने वालों की ज़मीनी अकायद के मुताबिक उन्होंने बातें की हैं, स्पेशली सिक्योरिटी के हवाले से, कि माकूल सिक्योरिटी का इंतज़ाम किए बगैर इंतखाबात करवाना जो है वो फितना फसाद जो है उसे, मतलब सिक्योरिटी भी आपकी इस जुमले से साबित हुआ दो तरह की होती है, एक माकूल दूसरी नामाकूल। तो इस वक्त जहाँ पर 38,000 34,000 मांगे थे, 4,000 अपने थे, जहाँ 38,000 हमें सिक्योरिटी एहलकार चाहिए, आपने खुद वो फिगर शेयर किया कि हमारे पास 4,000 पुलिस है। जी जी, तो ये 4,000 से तो नहीं हो सकता तो ना? जी जी, तो इसके लिए मैं समझता हूँ इलेक्शन कमीशन और हुकूमत आज़ाद कश्मीर, बुनियादी तौर पे ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी नहीं है, हुकूमत आज़ाद कश्मीर की जिम्मेदारी है, और हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने भी लेटर लिखा है। अपनी कोई फोर्स नहीं होती इनके पास?
نہیں انصاری صاحب، یہ ظاہر ہے حکومت وقت جو ہے وہی فراہم کرتی ہے، اور حکومت وقت الیکشن کمیشن کیا کیا کام کرتا ہے؟ یہ پولنگ اسکیم بناتا ہے؟ یہ جی ہاں، یہ جتنے بھی ووٹر لسٹیں ہیں انصاری صاحب یہ الیکشن کمیشن نے بنائی ہیں. پھر جو حلقہ بندیاں ہوتی ہیں وہ پھر باقی سارے جو انتظامات ہیں وہ جو ہماری لوئر جوڈیشری ہے اس سے ریٹرننگ آفیسرز ہوتے ہیں جو، اور یہ بیلٹ پیپر بھی یہ چھپاتے ہیں؟ جی ہاں، بیلٹ پیپر بھی چھپ چکے ہیں میری اطلاع کے مطابق جو ہے. اچھا، جی ہاں، تو اب اتنا خرچہ یعنی کہ ہو چکا ہے، اربوں روپے لوگ بھی لگا چکے ہیں، تو انتخابات ہونے چاہیے نا راجہ؟ کیوں نہیں جی. اب میں نے پہلے بھی عرض کیا، آزاد کشمیر کے عوام جو ہے وہ بالکل چاہتے ہیں، ایک طویل عرصے کے بعد یہ ایکسرسائز ہونے جا رہی ہے. اللہ کرے کہ، اور مجھے یقین ہے کہ ہماری وفاقی حکومت، اللہ کرے ہمارے ملک کے جو سیاسی انتشاری صورتحال ہے وہ کنٹرول آ جائے، ملک میں استحکام ہو، معاشی ترقی ہو، غریب کو روزگار ملے، اور الیکشن بھی ہوں. چلتے ہیں اگلے مہمان کی جانب. جی سامعین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں چیف الیکشن کمشنر آزاد جموں کشمیر جناب جسٹس عبدالرشید سلہریہ صاحب. جناب سلہریہ صاحب، الیکشن آزاد کشمیر کا جو 31 سال بعد اتنا بڑا کام آپ کرنے جا رہے ہیں، اور اب بالکل سمجھیے کہ 2-4 ہاتھ منزل رہ گئی ہے، الیکشن سر ہو پائیں گے کہ نہیں؟ یہاں تمام لوگوں کو بتا دیں. انشاءاللہ سر، الیکشن کمیشن کی پوری کوشش ہے کہ جناب الیکشن ہو. اور یہ الیکشن جو ہے نا شروع کیے تھے، پیوم لائی صاحب نے ریکویسٹ کی تھی سپریم کورٹ کو، اور جو خود میں ضلع کونسل رہے ہیں سمجھتے ہیں کہ ضلع کونسل کے میں جو کونسل میں کیا پرابلم ہوتا ہے، ان کی ریکویسٹ پہ اپیل سننے کی فیصلہ ہوا، سپریم کورٹ کا آرڈر ہے. تو اس کے بعد وہ سب اس آرڈر میں لکھا ہے 30 نومبر تک کرانے ہیں. ہم نے تو ایڈی کہا ممکن ہے کوشش کریں گے فری اینڈ فیئر الیکشن کرائیں. آپ نے جگہ پہ میں بھی کوشش کر رہا ہوں، مختلف کاروں میں مل رہا ہوں، تاکہ میں فورس فراہم کرنا ذمہ داری حکومت کی. کمیشن نے جو ڈیوٹی تھی اس کی پوری کر دی ہے. یعنی اضلاع میں ہم نے بھیج دیے ہیں، بیلٹ پیپر پہنچ گئے ہیں، بیلٹ پیپر چلے گئے، 2-3 اضلاع گئے تھے وہ چلے جائیں گے، اب صرف پولنگ ہونی ہے. جناب چیف الیکشن کمشنر عبدالرشید سلہریہ صاحب، ابھی یہ خبر ہم تک پہنچی ہے، آپ اس کی تصدیق کر دیں یا تردید کر دیں کہ وفاقی حکومت نے شاید 18,000 سیکیورٹی اہلکار فراہم کرنے کی کوئی رضامندی یا سافٹ اپروول کوئی دی ہے. اس حوالے سے کوئی اپڈیٹ ہے تو بتا دیں. نہیں، یہ بات اس وقت ہوئی، بات اس وقت تھی، میں ملا تھا اس وقت جو انٹیریئر منسٹر ہے خود ملا تھا آ کر. اس وقت گورنمنٹ نے یہ مطالبہ کیا تھا، 3 فیز میں الیکشن ہوئے تھے، گورنمنٹ نے مطالبہ کیا تھا جناب کہ اتنے لوگ چاہیے. تو میں نے بھی لکھا تھا ان کو، پھر بیچارے ملا بھی، اس نے کہا تھا کہ ہم یہ کر دیں گے. لیکن آپ دوبارہ جو مطالبہ کیا ہم نے جناب وہ کیا ہے 34,000 کا ہے. یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں کر سکتے. یہ اس سے بات ہوئی تھی، انہوں نے اس کو اس بات بھی ایکسیپٹ کیا تھا کہ ہم اس پہ انشاءاللہ غور کریں گے، آپ کا معاملہ دیکھیں گے انشاءاللہ. انہیں انکار نہیں کیا تھا، لیکن وہ اس لیے کہ 3 فیز والے معاملہ تھا، اور آ رہی اب ہے 1 دن میں کرانا ہے. بالکل صحیح، یہ بات ہوئی تھی. اس نے کہا کہ جو ہمارے پاس اویلیبل ہے وہ تو ہم دینے کے تیار ہیں، جو مانگ رہے وہی دے سکتے ہیں، یہ کہہ رہے تھے. بالکل صحیح. جناب چیف الیکشن کمشنر جسٹس عبدالرشید سلہریہ صاحب، یہاں پہ سر یہ تھوڑا سا گائیڈ کر دیں گے کہ پلان اے، بی اور سی کی بات ایک سننے میں آئی تھی کہ اس حوالے سے ڈویژن وائز یا ڈسٹرکٹ وائز بھی انتخابات کروانے کی تجویز زیر غور ہے. کیا اب بھی زیر غور ہے یا ایک ہی دن الیکشن ہوگا سارا؟ نہیں، زیر وائز تو میرا خیال ہے وہ ہمارے آئی جی صاحب نے، چیف صاحب نے کہا کہ یہ نہیں ہے. اب ڈویژن وائز میں تو ہم ابھی بھی بس میں ہیں کہ ظاہر نہیں ملتی تو کرانا پڑے گا نا. اس لیے کہ دیکھیں 10,600 سے زیادہ بندے اس میدان میں ہیں، اور ماحول بڑا چارج ہے، اور یہ ایڈوانس جائے گا تمام ہمارے خلاف بھی جائے گا اگر الیکشن ہوئے، اور جائے گا سیاسی پارٹی کا بھی جائے گا. ان کو بھی ایڈجسٹ کرنا نا، ان کے پیسے لگ چکے ہیں، فیسیں داخل ہو چکی ہیں، کمپین کرتے رہے. اب آخر وقت کیا کہیں گے ان کو کہ کیا اس میں کیا مسئلہ ہے ہمارا، کس کی ناراضگی ہے، کس کی نااہلی ہے؟ جو ایک اور افواہ یہاں پہ کل سے گردش کر رہی تھی، ایک قومی اخبار میں خبر شائع جو کی گئی کہ خدا نخواستہ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ میں استدعا کر رہا ہے کہ یہ صورتحال ہے، ہم نے تو اپنا کام کر دیا ہے. کیا وہ جی نہیں ایسی کوئی، ہم نے کل اس کی تبدیلی جاری کر دی ہے، کل اسی بار کے نوٹس دے دیا اس کو ہم نے، کیا بتائیں اب خبر نہیں کہاں سے ہے. بالکل صحیح. گورنمنٹ گئی ہے سپریم کورٹ میں، ایک گورنمنٹ کام ہے یا پوزیشن جائے سپریم کورٹ میں، وہاں سے ڈیل حاصل کریں. کمیشن کو تو سپریم کورٹ کے آرڈر کو اوبے کرنا ہے. بالکل صحیح. یہاں پر سینئر تجزیہ کار راجہ حبیب اللہ خان جناب سلہریہ صاحب آپ سے سوال کریں گے.
जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इस वक्त जो तमाम कौम की नज़रें आपकी तरफ लगी हुई हैं, गवर्नमेंट आज़ाद कश्मीर की तरफ लगी हुई हैं, सुप्रीम कोर्ट की तरफ लगी हुई हैं, आज़ाद कश्मीर के जो वकुला और अवाम हैं वो सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के साथ खड़े हैं, लेकिन जिस तरह के सूरत हाल है इसमें अगर सिक्योरिटी फोर्सेस जो चाहिए अगर मतलूबा सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं मिलती तो क्या पुरअमन इंतखाबात का इनकाद मुमकिन होगा? देखिए जी, ऐसे पहली बात तो ये है कि देखना ये है कि क्या कमीशन डिटर्मन है या नहीं। हम डिटर्मन है इलेक्शन कराने पे, पहली बात तो ये है कि हम डिटर्मन है इलेक्शन करने तैयार नहीं है जब तक हुक्म न हो। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि हम भी ट्राई कर रहे हैं, अपने सदर पे ट्राई कर रहा हूँ, मैं भी कर रहा हूँ, गवर्नमेंट ने भी हमें यकीन दिलाया है। कभी कल उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस प्राइम मिनिस्टर की कि हम बाहर सिक्योरिटी देंगे और इन केस सिक्योरिटी नहीं मिलती तो हम उसको मैनेज करेंगे। बात कैसे कर सकते हैं, ड्रीम मैनेज कर सकते हैं। जो हमारे पास नफरी है पुलिस की और 8,000 है, उसमें 5,000 फ्री कर सकते हैं पुलिस वाले, उनसे तय करके फिर मामला कर लेंगे। तो दूसरी बात है कि आज़ाद कश्मीर के अवाम बड़े पुरअमन लोग हैं। रेयर केसेस में कोई गड़बड़ होती है, होती नहीं है। जनरल इलेक्शन में मास में एक कोटली की में बाकी सब जगह अच्छी तरह इलेक्शन हुए। हालांकि कुछ होती है नफरी मांगी बहुत कम मिली थी, इतनी नहीं मिली थी, मांगी थी ज्यादा मिली थी, 19,000 से मिली सारे हल्के में, सारे कश्मीर में। तो इस तरह इंशाल्लाह उम्मीद हुआ है कि कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि हमारी नीयत साफ है, इसका काम साफ होगा इंशाल्लाह। जनाब जस्टिस अब्दुल रशीद सुलहरिया साहब, हमने देखा कि चंद एक जगहों पे आपके ने जो ज़ाब्ता इखलाक जारी किया है उसकी खिलाफ वर्जी हुई, तो आपने इंतज़ामी अफसरान को भी, आला पुलिस अफसरान को भी नोटिस जारी करवाए, आपके इलेक्शन कमीशन ने जारी किए और बड़ा संजीदगी से आपने आहनी हाथों से इस चीज़ को निपटा। इस हवाले से क्या पैगाम देंगे आप? देखो जी, तमाम जो हमारे आला ब्यूरोक्रेट्स हैं उनके लिए पैगाम सिर्फ ये है कि जो भी कमीशन हुक्म जारी किया वो एक आयन के मुताबिक है ना, इलेक्शन एक्ट की तरह जारी किया है, पाबंदी लगाई हुई है। उनको बारह मना किया है कि चीफ सेक्रेटरी कोई तबादला ना करें, कोई पोस्टिंग ना करें, कोई ना करें, करते हैं। तो फिर आज भी हमारे पास आए हुए थे साहब आए थे, कांटी के अफसर पुलिस वाले बुलाए थे उनको, तो ऑर्डर तो हमने शुरू कर दिया था उनका, लेकिन बुलाए उनको आप तय मजाक करें क्यों आप ऐसा किया है। अभी उनके लिए इलेक्शन हो रहे हैं, इसलिए पार्टी ने बनी है, सियासत की अशाई बनी है और बस करें अपना कमीशन की इजाजत बगैर कोई कार्रवाई न करें। और वो सियासतदान जो कि इस वक्त लेट से के पावर में हैं, मतलब कोई वज़ीर हैं, वज़ीर आज़म साहब हैं, ज़ाहिर है कि ये जो इंतज़ामी अफसरान होते हैं और पुलिस ऑफिसर्स होते हैं, इनकी तकर्रियाँ और तबादले उन्हीं पे डिपेंड करते हैं। अगर वो उनको फोर्स करवा के उनसे कोई इस तरह के काम करवाते हैं तो इलेक्शन कमीशन वहाँ क्या कर सकता है सर? नहीं देखना, हमें तो हम देखना फेस ना, फेस सामने तो ही है अपना जो अफसर है, बिल्कुल करने वाला है ना, बिल्कुल सही। उसको चाहिए कि दबाव पड़ता है वो लिखिए हमें कि सर ये मैं करना चाहता हूँ, गवर्नमेंट ने कहा है आप इसमें इजाजत दे दें। अगर समझते हमें कि भाई जरूरी है, इजाजत दी भी है, कि पोस्टिंग इजाजत दी हमने, पुलिस को दी है इजाजत, भाई आप करें इनको, जहाँ में जरूरत पड़ती देते हैं, थोड़ी बैठे ना, लेकिन इजाजत जरूरी है। इस वक्त आज़ाद जम्मू कश्मीर के 40 लाख से ज़ायद लोग जो हैं आपकी आवाज़ बराह रास्त सुन रहे हैं। पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ कश्मीरी आबाद हैं, पाकिस्तानी आबाद हैं, वहाँ तक आवाज़ जा रही है। तो जो वोट दे रहे हैं जम्मू कश्मीर के लोग, जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, मैं चाहूँगा आप उनको पैगाम दें, क्योंकि बरतानिया से भी लोग आना शुरू हो चुके हैं। सर मेरा उनके लिए पैगाम है तमाम के लिए कि आज़ाद कश्मीर एक पुरअमन खिता है, चला रहा है, अपने कंडक्ट से, अपने रवैये से साबित करें कि आप एक आज़ाद और पुरअमन कौम है। और अगर सिक्योरिटी न मिले फिर भी इस वोट के बोलने के दिन जाकर वोट डालें, अपना वोट कास्ट करें और पुरअमन रहें। तमन्नुज़ादी का मुजाहरा करना है, ये इस्लाम का खासा भी है, इस्लाम भी हमें यही तरह से देता है और हमारा माशरा भी चाहता है। आज़ाद कश्मीर के लोग भी बड़े माशाल्लाह बहुत ही पुरअमन, बहुत ऐसे लोग हैं, लेकिन थोड़ा सा चलाइज करने की जरूरत है, गाइड करने की जरूरत है। आप लोग मीडिया वाले आप जरा गाइड करें उनको, हम भी गाइड करते हैं। उनके यही पैगाम है कि वो बाहर निकले, वोट कास्ट करें और अपने नुमाइंदे चुने जो ग्रास लेवल पर जाकर आपकी खिदमत कर सके। जनाब अब्दुल रशीद सुलहरिया साहब, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमेशा हमें शफकत से नवाजते हैं और वक्त देकर लोगों को एजुकेट करते हैं, बहुत शुक्रिया आपका। जी राधा हबीबुल्लाह खान साहब, मैं चाहूँगा कि प्रोग्राम को आप कंक्लूड करेंगे। जी अंसार साहब, आज के प्रोग्राम का टॉपिक था बलदियाती इंतखाबात, दावों और अफवाहों के बमर में। तो आज हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल थे आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के अपोजिशन लीडर चौधरी लतीफ़ अकबर साहब,
سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر اور پی ٹی آئی کے اہم رہنما جناب سردار عبدالحکیم خان نیازی صاحب، اور ابھی ہمارے ساتھ چیف الیکشن کمشنر آزاد جموں و کشمیر جسٹس عبدالرشید سلیریہ صاحب جو ہیں وہ موجود تھے. تمام ہمارے جو مہمان ہیں انہوں نے بڑی کھل کے باتیں کی، اور اس سلسلے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو سننے والے ہیں ان کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. بلدیاتی انتخابات 27 نومبر 2022، پردہ اٹھنے کی نگاہ ہے منتظر. اللہ کرے کہ یہ انتخابات پرامن طریقے سے اسی تاریخ کو منعقد ہوں، اور جس طرح استنبول کے میئر نے ترکی کی تقدیر بدل دی، تہران کے میئر نے ایران کی تقدیر بدل دی، اسی طریقے سے یہ جو نوجوان قیادت گراس روٹ لیول سے اٹھ کر ابھر کر سامنے آئے، یہ ریاست آزاد جموں کشمیر کے عوام کی، غریب عوام کی درست معنوں میں خدمت کر سکے. آمین. فی امان اللہ. حافظ اینڈ گڈ بائے.